لگتا ہے خدا زمین والوں سے ناراض ہے۔ دسمبر ختم ہونے جا رہا ہے لیکن بارش کا ابھی تک کچھ پتہ نہیں۔ بارش نہ ہونے سے لوگ مختلف موسمی بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران بھی ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ پنجاب کے میدانی علاقوں اور بالائی سندھ میں شدید دھند چھائی رہے گی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اتوار کو کم سے کم درجہ حرارت مالم جبہ اور راولا کوٹ میں ریکارڈ کیا گیا، جہاں درجہ حرارت -1 اور -2 رہا۔ اسکردو اور گوپیز میں درجہ حرارت -7 ڈگری سینٹی گریڈ، قلات میں -6، استور ہنزا میں -5، کوئٹہ دیر کالام میں -4، گلگت بگروٹ میں -3، لوئر دیر میں -2 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ شدید سردی سے معمولات زندگی بری طرح متاثر ہوئے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ بارشیں نہ ہونے کی بڑی وجہ گلوبل وارمنگ ہے۔ عالمی سطح پر ہونے والی ماحولیاتی تبدیلیاں موسم پر بھی اثر انداز ہو رہی ہیں۔